ناظرین آپ کو اہم خبر دیں گے. قاف لیگ کے رہنما مونس الہی کا کہنا تھا قاف لیگ اب پی ٹی آئی کی کشتی میں سوار ہے, اگر پی ٹی آئی کی کشتی ڈوبے گی تو ہماری بھی ڈوبے گی. پی ٹی آئی نے قاف لیگ سے تحریری معاہدے کیے تھے اور پی ٹی آئی سے الیکشن میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ بھی ہوئی تھی, کوئی کام نہیں ہو رہا, معاملات پھنسے ہوئے ہیں. ہم حلقے میں جاتے ہیں تو عوام سوال کرتے ہیں. وزیراعظم عمران خان کو واضح کہا ہے ہم وزارت میں دلچسپی نہیں رکھتے, کارکردگی نہ دکھا سکے تو وزارتوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے, پنجاب میں ہمارا کوئی کردار نہیں ہے, جن کا ہے ان سے پوچھیں. ہمارے وزیر حافظ عمار یاسر کی وزارت میں مداخلت کی جا رہی تھی جس کی وجہ سے وہ تنگ آ کر وزارت سے مستعفی ہو گئے تھے. وفاق اور صوبے میں ہم آہنگی ہوگی تو کام بہتر انداز میں ہوگا. پی ٹی آئی والے اب لرننگ پروسیس سے گزر چکے ہیں, پی ٹی آئی نے دوبارہ وعدہ کیا ہے ہم معاہدے پر عمل درآمد کریں گے.